बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। अस्सलामु अलैकुम। आज आप लोगों के साथ एक बड़ा ख़ूबसूरत और लतीफ़ मौजू दरूद पाक के हवाले से बयान करना है, और बड़ा एक मैं समझती हूँ कि बिल्कुल नया एक ज़ाविया, एक एंगल आपके सामने रखना है कि दरूद शरीफ पढ़ने का ये अमल और ये फ़जीलत भी हमारी ज़िंदगियों में इस तरह से असर अंदाज होती है। और वो है जनाब के दरूद शरीफ पढ़ने से इंसान के औरा में कौन सा रंग ज़ाहिर होता है। अब हम यहाँ पर औरा को भी डिफ़ाइन करेंगे थोड़ा सा, और आपको बताएंगे कि आपकी शख्सियत पर दरूद शरीफ इस तरह से भी असर अंदाज होता है। सबसे पहली बात यह कि दरूद शरीफ सिर्फ़ एक ज़िक्र नहीं, ये रूहानी रोशनी का दरवाज़ा है जो इंसान के ज़ाहिर और बातिन दोनों को बदल देता है। मैं हमेशा ये बात करती हूँ कि दरूद शरीफ पढ़ने की जो तब्दीली आपके शख्सियत में आती है वो आपके बातिन से शुरू होती है। सूफिया कराम हमारे और बुजुर्गान दीन इस बारे में फरमाते हैं कि हर नेक अमल का एक मखसूस नूरानी रंग पैदा होता है, और इंसान अपनी उस शख्सियत के अंदर उस रंग को पैदा कर लेता है जब भी वो कोई नेक अमल या कोई नेकी करता है, कोई ज़िक्र इलाही करता है, कोई वजीफ़ा, कोई विर्द, इवन के दरूद शरीफ भी जब पढ़ता है ना, तो उसकी शख्सियत में एक बहुत खूबसूरत रंग पैदा होता है। लेकिन यहाँ चूँकि हम बात कर रहे हैं दरूद पाक के ज़िक्र की, दरूद शरीफ के वजीफ़े की जो लोग कसरत करते हैं, दरूद शरीफ हुजूर वाला वो वाहिद ज़िक्र है जो तमाम रंगों को जमा कर देता है। क्योंकि इसमें, अब यहाँ पर नुक्ता ज़रा समझिएगा, इसमें नूरे मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शामिल होता है जो हर नूर की असल है। अहले इल्म की नज़र ये बात मैंने की है, वो इस बात को समझेंगे। अब आ जाए जनाब कि औरा क्या है। पहले इसको हम थोड़ा सा डिफ़ाइन करते हैं, समझते हैं। इंसानी जिस्म के गिर्द एक लतीफ़ तवानाई या रोशनी का दायरा होना वो औरा कहलाता है, जिसे औरा या लतीफ़ जिस्म का नूरानी, आप यूं कह लें कि हिसार भी कहा जाता है। और ये औरा जो है ना, ये हिसार जो आपके इर्द गिर्द रोशनी का बनता है, ये अपने रंग बदलता रहता है इंसान के ख़यालात, नीयत और उसके ज़िक्र के मुताबिक। बड़ी गहरी बात आज आपके साथ कर रही हूँ मैं, ज़रा समझिएगा इस बात को। जो लोग इल्म रखने वाले लोग हैं ना, वो इस बात को समझेंगे। दरूद शरीफ दिल के जंग को साफ कर देता है। इंसान के दिल में जितनी भी मैल कुचैल होती है ना जी, दरूद पाक के ज़िक्र से वो साफ शफाफ हो जाती है। उस वक्त जब आप दरूद शरीफ इस लिहाज से पढ़ रहे होते हैं ना कि जी अल्लाह पाक हमारे दिल को पाकीज़गी अता करे और रोशनी अता करे, उस वक्त औरा जो आपके इर्द गिर्द बनता है ना जी, यानी रोशनी का जो हिसार है, तो उस रोशनी का रंग या तो सुनहरी होता है या सफ़ेद हो जाता है, यानी रूहानी सफाई की अलामत, जब आप दरूद शरीफ इस नीयत से पढ़ते हैं। और जब दिल में दरूद पाक आप समा लेते हैं, जब आप डूब जाते हैं इस ज़िक्र के अंदर, तो औरा में सुनहरी रोशनी नुमाया हो जाती है। यानी जब आप डीपली उस ज़िक्र के अंदर चले जाते हैं ना, महव हो जाते हैं, यकसुई आपके अंदर आ जाती है दरूद पाक पढ़ते। ये तो फिर जो लोग दरूद पाक के नजराने पेश करते हैं हजूर की बारगाह में, उन्हें अपनी कैफियत का पता होगा। तो उन कैफियत के अंदर जो औरा अपना रंग बदलता है ना, यानी जो रोशनी का हिसार आपके इर्द गिर्द होता है, हम उनका जिक्र कर रहे हैं। ठीक है जी। और ये नूरे इश्क़ मुहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अलामत है, जब औरा के अंदर आपकी जो गोल्डन लाइट है, यानी सुनहरी रोशनी जब नुमाया हो जाती है, प्रोमिनेंट हो जाती है आपके अंदर।
تو یہ کس چیز کی علامت ہوتی ہے؟ یہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے عشق کے اندر ڈوبنے کی علامت ہے۔ اور ہمارے صوفیہ کرام کے مطابق یہی وہ رنگ ہے جس سے محبت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ظاہر ہوتی ہے۔ جب آپ کے ارد گرد آپ کا اورا جو ہے وہ ایک گولڈن لائٹ کے ساتھ بھر جاتا ہے، سنہری روشنی کے ساتھ بھر جاتا ہے۔ اب سبز روشنی جب آپ کے ارد گرد بنتی ہے، آپ کے اورا کے ارد گرد، سبز رنگ جو ہے نا جی، یہ رحمت، مغفرت اور برکت کی نشانی ہے۔ بڑا ٹھنڈا رنگ ہے۔ اہل درود کے ارد گرد سبز حالہ اکثر مشاہدے میں آتا ہے۔ اکثر لوگوں کے یہ تجربات میں چیزیں آئی ہیں کہ جب درود شریف پڑھا جاتا ہے تو سبز رنگ کا بھی ایک حالہ ان کے ارد گرد بنتا ہے، ایک نورانیت، ایک روشنی کا جو حصار وہ سبز رنگ کا بھی بنتا ہے اکثر۔ اور جو اس بات کی دلیل ہے کہ ان کے دل پر رحمت نازل ہو رہی ہے۔ کتنا خوبصورت احساس ہے درود پاک پڑھنے کا، اور کس کس رنگ میں یہ آپ کو رنگتا ہے یہ ذکر درود پاک کا۔ اب دیکھیں، نیلا رنگ جو ہے، درود شریف پڑھنے والا نورانی حصار میں جب آ جاتا ہے نا، تو یہ نیلا رنگ روح کو بیرونی منفی اثرات سے محفوظ رکھتا ہے۔ جب آپ کے ارد گرد درود پاک پڑھنے سے نیلے رنگ کا حالہ بنتا ہے تو یہ کس چیز کی علامت ہے؟ یہ اس چیز کی علامت ہے کہ آپ کو یہ بیرونی جتنی بھی منفی قوتیں ہوتی ہیں نا اس سے محفوظ رکھتا ہے۔ اب ہمارا جو سنہری اور پھر سبز رنگ کا جو مرکب بنتا ہے، جو ان روشنی کا جو مرکب بنتا ہے، اس کا ذرا سنیے گا۔ صوفیہ کہتے ہیں کہ جب دل میں عشق اور ذکر دونوں یکجا ہو جائیں، آپ ذکر بھی کر رہے ہیں اور ساتھ عشق مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں ڈوبے بھی بیٹھے ہیں، یہ کیفیت وہی لوگ کہہ سکتے ہیں، جان سکتے ہیں جو حضور علیہ الصلوۃ والسلام سے محبت کی آخری پیک پر ہوتے ہیں۔ اور جب یہ دونوں چیزیں یکجا ہو جاتی ہیں، یعنی عشق مصطفیٰ بھی آپ دل میں لیے بیٹھے ہیں اور ذکر بھی کیے جا رہے ہیں نا، تو اورا میں سبز اور سنہری روشنی مل کر نور محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا رنگ بناتی ہے۔ یہی وہ رنگ ہے جسے عالم ارواح میں اہل درود کے ساتھ پہچانا جاتا ہے۔ جب آپ ذکر بھی کرتے ہیں اور محبت مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی اپنے دل میں رکھتے ہیں، اور یہی روشنی جو آپ کے اندر پھر بنتی ہے نا، یہ جو اورا بنتا ہے، جو حصار بنتا ہے اس روشنی کا، یہ انشاءاللہ تعالی عالم ارواح میں اہل درود کی پہچان ہوگی۔ یہ روشنی، درود شریف روح کی روشنی بڑھا دیتا ہے، دل کو نور کے مقام تک لے جاتا ہے، اور اورا کو اتنا شفاف کر دیتا ہے کہ انسان خود ایک چلتا پھرتا چراغ محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بن جاتا ہے۔ یعنی حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت، عشق کا جو نور ہے وہ اس انسان کی شخصیت میں اتر آتا ہے۔ تو یہ ایک بڑا ایک ڈیفرنٹ سا اینگل آپ لوگوں کے سامنے رکھا ہے کہ درود شریف پڑھنے سے آپ کے اورا میں، یعنی آپ کے ارد گرد کی جو روشنیاں بنتی ہیں، جو نور اترتا ہے آپ کے ارد گرد، جو نورانیت اور روحانیت آپ کے ارد گرد رہتی ہے، اس کا اثر آپ کی زندگی پر اور ان کی علامتیں آپ کی زندگی کے اندر کس طرح سے ظاہر ہوتی ہیں۔ کبھی ان چیزوں کو نا بڑا ڈیپلی جا کر سوچا کریں، دیکھا کریں۔ جناب آپ بہت خوبصورت عبادت کر رہے ہیں، جتنی فضیلت بیان کی جائے درود پاک کی اتنی کم ہے۔ زندگیاں ختم ہو سکتی ہیں، درود شریف کی فضیلتیں بیان کرنا ختم نہیں ہو سکتا۔ ایک بڑا ڈیفرنٹ سا، ایک بڑا ڈیپ سا آپ کے سامنے ایک اینگل رکھا درود پاک پڑھنے کا، کہ اس طرح سے بھی درود پاک جو ہے نا جی، وہ آپ کو ایک فائدہ دے رہا ہوتا ہے، آپ کی روحانیت میں اضافہ کر رہا ہوتا ہے، اور آپ کے ارد گرد جو روشنیوں کا حالہ بنتا ہے، حصار بنتا ہے، جو ایک اورا بنتا ہے، اس کا آپ کی شخصیت پر کتنا اثر ہوتا ہے۔ تو میری اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے کہ اللہ پاک آپ کو اور مجھے ہر وقت اور ہر سانس کے ساتھ اپنے نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر درود پاک پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔ اور آخر میں ہے کہ کعبہ کے در کے سامنے مانگی ہے یہ دعا فقط،
ہاتھوں میں حشر تک رہے دامن مصطفیٰ فقط. ایک دفعہ محبت سے پڑھ لیجئے صلی اللہ علی حبیبہ محمد و آلہ وسلم.